بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو پاکستان میڈیا ٹوڈے اینڈ اے کیو گوڈ فارم. فرینڈز، یہ گلابی پٹ فار سیل ہے اے کیو گوڈ فارم پہ. جو بھائی اس کو پرچیز کرنا چاہتے ہیں وہ پی آئی بی کالونی آ کر دیکھ سکتے ہیں کراچی میں، اور آؤٹ آف کراچی اگر کسی کو کارگو کروانی ہے تو یہ کارگو بھی ہو جائے گی، کارگو سروس بھی اویلیبل ہے. اس کی ایج جو ہے تقریباً 7 to 8 months ہے، ٹھیک ہے. ڈی وارمنگ اس کی ہوئی ہوئی ہے اور اس کی ویکسینیشن بھی ہوئی ہوئی ہے، اور آپ کا اللہ بھلا کرے لگی ہوئی نہیں ہے، یہ خالی ہے، ابھی تک لگوایا نہیں ہے. جو بھائی اس کو لگوانا چاہیں تو ابھی چاہیں تو ابھی لگوا سکتے ہیں، نہیں تو پھر کم سے کم اس کو اگر 3 مہینے پال لیں تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ ابھی اس کی 7 سے 8 مہینے ایج ہے، 10-11 مہینے کی یعنی کہ اس کی ایج ہو جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے، کیونکہ ابھی اس نے اپنا قد جو ہے وہ پورا نہیں کیا ہے. آن ایوریج جو اس کی ہائٹ ہے وہ بھی اس کی پوری نہیں ہوئی ہے، تو اس سے پہلے اگر لگوائیں گے تو وہ زیادہ بہتر نہیں رہتا، لیکن چاہیں تو لگوا سکتے ہیں. ایسی ایج میں تو ہے یہ کہ یہ اگر لگوائیں گے تو لگ جائے گی، لیکن نہ لگوانا زیادہ بہتر ہے بنسبت. باقی مجھ سے جس نے پرچیز کرنی ہے میرا کانٹیکٹ نمبر لکھ لیں، 0312-124-1379. واٹس ایپ کا نمبر ہے 0336-023-7367. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم.